अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे 2 इम्पोर्टेंट चीज़ों के हवाले से। एक, इस्लामाबाद पुलिस ने बड़े कमाल की एक्टिंग शुरू की आजकल। तामिल फ़िल्म या मराठी की फ़िल्में तो बड़ा मतलब वो तो मेरे ख़्याल में कुछ भी नहीं है। और जिस तरह इस्लामाबाद पुलिस के आजकल के जो ड्रामे हैं, जो सीन्स हैं सड़कों पर, दफ़ातर में, घरों पर चापों के दौरान या गिरफ्तारियों के दौरान, बहुत कमाल के हैं। उस पे बात करेंगे। और दूसरी जानिब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में वफ़ाकी हुकूमत यानी एस्टेब्लिशमेंट के आशीर्वाद वाली हुकूमत ने फ़ैसला कर लिया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम लाई जाए। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट ये वो है जब पीडीएम हुकूमत ने इसको पास किया, फिर बंदयाल साहब ने उसको वापस उड़ा दिया और फिर काज़ी साहब ने वापस जो है उसको बहाल कर दिया। उसमें ये था कि चीफ जस्टिस नहीं बल्कि 3 सीनियर मोस्ट जो जजेस होंगे चीफ जस्टिस के साथ, वो कमेटी बनेंगी और ये कमेटी का काम होगा केसेस सुनना, बेंचमार्क करना, ये सारा कुछ। फिर ये मामला चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, लेकिन मखसूस नशिस्तों का जो फ़ैसला आया और फिर उस पे नज़रसानी का मामला आया, तो वहाँ पे जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी थी वो उसमें तनाज़ा शुरू हो गया। काज़ी साहब ने कहा केस को फ़िक्स करें और जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब ने कहा कि अभी डिटेल जजमेंट आई नहीं है, सब्र करें, छुट्टियाँ भी है। और वफ़ाकी हुकूमत को फिर अचानक ऑर्डिनेंस लानी पड़ी और उस ऑर्डिनेंस में कहा कि चीफ जस्टिस जिसको निकालना चाहे निकाल सकते हैं, जिसको रखना चाहे रख सकते हैं। और काज़ी साहब ने उसी दिन जस्टिस मुनीब को कमेटी से निकाला और जस्टिस अमीनुद्दीन को कमेटी में एंटर किया और जस्टिस मंसूर ने एहतिजाजन कमेटी छोड़ दी और फिर उन्होंने वही काम किए जो करने थे, मतलब अपना टास्क पूरा किया। अब जो ज़राए ने बताया कि वफ़ाकी हुकूमत चाहती है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम लाई जाए और ये जजेस की जो 3 है तादाद इसको 5 कर दे, बढ़ाया जाए। अब शहबाज हुकूमत ज़ाहिर है वो जो कुछ भी कर रहे होंगे वो अपनी मफ़ाद के लिए है। बिलावल ज़रदारी साहब की जो बच्चे जमहूरिया हैं उसको भी देखना होगा या एस्टेब्लिशमेंट ने ज़ाहिर है कुछ कहा होगा। ऑल दो कि 26वीं आईनी तरमीम जिन्होंने ब्लंडर्स मारे हैं उसको साइड पे करें, लेकिन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में तरमीम लानी है, कुछ चीज़ें चेंज करनी है। और उस पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, उनके जो एमएनएज़ हैं उनको हिदायत कर दी है कि पब्लिक जो बिल होगा उसमें प्राइवेट बिल को पेश किया जाएगा और तमाम मेंबरान पार्लियामेंट में अपनी हाज़िरी जो है वो यकीनी बनाए जाए। अब ये देखना होगा कि कब तक करते हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो इस्लामाबाद के पुलिस के ड्रॉप सीन फ़िल्मी पार्ट्स का मैं हवाला दे रहा हूँ, वो ये है कि वैसे तो आप लोगों को याद होगा 4 अक्टूबर को इमरान खान ने एक कॉल ली थी डी चौक में। ऑल्दो इमरान खान अंदर है लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने वहाँ पे बड़ा रेज़िस्ट किया कारकुनों ने। वो भी अलग बात है कि बैरिस्टर गौहर और बाकी जो तमाम क़यादत है वो घरों में पहुँच गए, चुप गए या इन एहतिजाज से लाताल्लुक़ी की। अली अमीन गंडापुर साहब लश्कर को ले आए और फिर 26 नंबर में आधे को वापस भेज दिया, आधे के साथ अ, डी चौक आए। वो भी तब डी चौक आए जब एक अदालत ने, जिसको बड़ा शौक है आजकल एक मुंतखब वज़ीर आला को गिरफ्तार करने का, उसी ऑर्डर के तनाज़ुर में अली अमीन गंडापुर डी चौक आए। कारकुनों को वहाँ छोड़ दिया। मौसूफ साहब जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस चले गए। वहाँ पे पुलिस और रेंजर्स हमलावर हुई और गंडापुर साहब गायब हो गए और फिर गंडापुर साहब जो है वो 30 घंटे बाद वापस आए और उन्होंने कहा मैं तो 12 अज़ला पैदल, मेरी जेब में पैसे नहीं, ये किया, वो किया। पूरी एक फ़िल्मी स्क्रिप्ट जो है वो दास्तान सुनाई उसने अ, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में। उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा हाउस भी सील हो गया, बहुत कुछ करना था, वो हो भी गया। लेकिन उस तमाम मामलात में जो गंडापुर साहब एक लश्कर को ले आए थे, उसमें तमाम सरकारी मुलाज़मीन को साथ ले आए थे। जब वो इस्लामाबाद के हदूद में आए, तो इस्लामाबाद पुलिस ने सरकारी मशीनरी और पुलिस एहलकार, रेस्क्यू डबल 122 के एहलकारों को अरेस्ट किया। गंडापुर साहब तो 9-2-11 हो गए, ज़ाहिर है वो गए एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठ गए, उधर रात गुज़ारी, अगले दिन चले गए घर। खाना-शाना पीना और यहाँ कारकुन सड़कों पे ख़्वार होते रहे, ज़लील होते रहे, पर्चे, गिरफ्तारी, तशद्दुद, आंसू गैस, पथराव, लाठीचार्ज सारा कुछ बर्दाश्त करते रहे, लेकिन कोई क़यादत जो है वो सामने नहीं आई सड़कों पर। और 3 दिन तक, 4, 5, 6 बल्कि 7 तक
7 تاریخ تک یہ جو دن گزرے نا، اس پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن تھے انہوں نے بڑی جاں پیشانی کے ساتھ اور ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ اسی 4 تاریخ کو عمران خان کی 2 بہنیں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو بھی گرفتار کیا، اور پھر اس کے اوپر یہ الزام لگایا کہ انہوں نے بارودی مواد کارکنان کو دے دیے اور وہ بارودی مواد سے پارلیمنٹ کو اڑانا چاہتے تھے۔ آج ان کی بھی ضمانت ہو گئی۔ تو اس دوران خیبر پختونخوا کے 34 پولیس اہلکار، 2 ارکان صوبائی اسمبلی ملک لیاقت اور انور زیب اور اس سمیت دیگر بھی لوگ گرفتار تھے، اور فردن فردن وہ ضمانتوں پہ گھر چلے رہے۔ لیکن یہ جو اسپیشل 2 ایم پی ایز اور 34 پولیس اہلکار سمیت جو دیگر کارکن تھے، 82 لوگ تھے، ان کو 2 مقدمات میں گرفتار کیے گئے تھے۔ ایک مقدمے میں کل ضمانت ہوئی، پھر آج جیسے ضمانت ہوئی باہر نکلے، پولیس نے دوبارہ گرفتار کیا، پھر دوسرے مقدمے میں آج پیش کیا تو جوڈیشل مجسٹریٹ نے ان کو ڈائریکٹ ڈسچارج کر لیا۔ اچھا، عدالت نے آرڈر دیا کہ یہ ڈسچارج ہو گئے، ان کو ڈسچارج کرے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ نے چھوڑنا ہے بھائی، مقدمہ ختم، ایک میں ضمانت ایک میں ڈسچارج ہو گیا، بات ختم ہوگی۔ اسلام آباد پولیس نے ان جو 82 لوگ تھے، کارکنان تھے، پولیس والے تھے، ایم پی ایز تھے، ان کو 3 گاڑیوں میں بٹھایا، اور یہ کیس صبح ہو چکا ہے، مطلب جمعے سے پہلے ہو چکا ہے، ان کو روانہ کر دیا، اور پھر اس کو کہیں اور سے واپس اسلام آباد کی طرف لے آئے، جو کہ ویڈیوز آ گئی ہے، اور اس میں وہ جو کچھ لوگ ہیں وہ باقاعدہ پیچھا کر رہے کہ دیکھیں نا اسلام آباد کی طرف واپس لے کے آئے، اور پھر اسلام آباد میں پتہ نہیں کہاں پہ رکھا ہے۔ اب تھوڑا سا جو ہے نا، جیسی مغرب کے بعد ان کو واپس لے جانا تھا اٹک جیل، اور راستے میں لوگوں نے جو ہے وہ کچھ لوگوں نے گاڑیوں سمیت حملہ ور ہو گئے، انہوں نے فائرنگ کر دی، فائرنگ میں جو ہے وہ بلٹ پولیس وین پر تو لگی ایک ٹائر پہ، لیکن کوئی بندہ زخمی نہیں ہوا، کوئی بندہ مرا نہیں، نہ کارکن کو گولی لگی نہ پولیس والوں کو لگی، اور انہوں نے پتراؤ کی، پتراؤ سے ابھی پہلے تو کچھ بھی نہیں تھا، ابھی بتایا گیا جب لوگوں نے سوشل میڈیا پہ چیزیں شروع کی تو 4 پولیس والوں کو زخمی بھی کرایا، کیسے زخمی ہو یہ کسی کو نہیں پتا، اور پولیس کی نفری بھی پہنچا دی اور افسران بھی پہنچ گئے۔ اچھا، پھر 4 حملہ ور بھی گرفتار ہو گئے، اور جو پی ٹی آئی کے کارکنان تھے جن کو وہاں سے پہلے کہاں کہ وہ تو فرار ہو گئے سارے، اب وہی تمام کارکنان واپس گرفتار بھی ہو گئے۔ تو مجھے آج پہلی بار خوشی بھی ہوئی کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اسلام آباد کی مثالی پولیس بہت تگڑی ہو گئی ہے، بہت کام کر رہی ہے، یوں لوگ گئے اور یوں واپس آئے۔ مطلب جب اسلام آباد سے لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، جیسے کہ عمران خان کے جو ترجمان ہے، وکیل ہیں، انتظار پنجوتہ کو اٹھایا گیا، ابھی تک ان کو سراغ نہیں ملا، اسی طرح ماضی میں اسلام آباد سے بہت سارے لوگوں کو اٹھایا گیا، یہ جو ہے نا کمیٹیاں تشکیل دیتے رہتے، اس کو پتہ نہیں ہوتا، اور جب یہ آج قیدی پریزن وین کے اوپر حملہ ہو گیا تو انہوں نے بندے بھی گرفتار کر لیے، اور انہوں نے واپس تمام جو کارکنان تھے جو قیدی تھے ان کو بھی گرفتار کر دیا، اور اٹک جیل منتقل بھی کر دیا۔ اب حیرت کی بات ہے کہ یہ اتنی مطلب تیزی کیسے، یہ کوئی ایلینز تھے کیا، یا کوئی مطلب ان کے پاس کوئی اور ٹیکنالوجی تھی، یا جو قیدی تھی ان کے اوپر کوئی چپ شپ لگے تھے جو انہوں نے سیدھا جا کے ٹریس کر کے ان کو نکال دیا۔ تو بائی جان یہ جو فلمی ڈرامے ہیں یہ آپ بے شک کریں، لیکن یہ جو عوام ہے یہ کوئی جاہل بیوقوف تم لوگوں کی طرح نہیں ہے۔ ارے منشیوں، ریاست پاکستان کے ملازم ہو، کسی جاتی عمرہ، کسی پنڈی گیٹ اور کسی پنڈی گیٹ کی چہیتوں کے ملازم آپ نہیں ہے، اپنی نوکری کرے، جس کا آپ نے حلف لیا ہے اسی کے ساتھ رہیں۔ یہ ٹوپی ڈرامے نہیں چلنے، یہ وہ دور نہیں ہے جس میں آپ ماضی میں کرتے رہیں۔ آپ کا یہ ٹوٹل ٹوپی ڈرامہ جو ہے یہ فلاپ ہو چکا ہے۔ اب بہتر ہے یا تو آپ معافی مانگ لیں، اور یا کھلم کھلا آ کے ڈٹائی، تو ایسی ڈٹائی بشرمی تو آپ میں ہے ہی، یہ تو پہلے دن سے لوگ کہتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں، وہ الگ بات ہے، لیکن آپ معافی مانگ لیں۔ آپ کا جو اسکرپٹ ہے وہ جو اسکرپٹ ہے وہ ناکام ہو گیا، آپ کی جو مووی تھی وہ فلاپ ہو گئی، وہ فلاپ ہونے کے بعد پھر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں بچا۔ ان کارکنان کو جب آپ نے عدالت نے ڈسچارج کیا، آپ نے کس کھاتے میں اس کو آگے سے، پہلی بات۔ دوسری بات ہے کہ جب آپ
کے اوپر لوگ حملہ ور ہوتے تو یہ پولیس کدھر تھی؟ کیا پولیس نے کیا کہا کہ آ کے جا کے لے جاؤ؟ نہیں، اگر ایسا بھی کچھ نہیں تھا، اگر انہوں نے فائرنگ کی تو پولیس والوں نے کیوں فائر نہیں کیا واپس؟ اور اگر ان کی فائرنگ ہی تھی تو صرف شیشے ٹوٹ گئے اور شیشے ٹائر پہ لگ گئے، باقی گاڑی میں کوئی بولٹ اس پار نہیں لگی۔ یعنی کہ جو حملہ ور تھے ان کے گولیوں پہ لکھا گیا تھا کہ آپ نے کسی کو مارنا نہیں ہے، آپ نے باڈی پہ نہیں لگنا، آپ نے صرف شیشے توڑنے ہیں، آپ نے صرف ٹائر پنکچر کرنے ہیں۔ اور پھر وہ جس حساب سے اسکریچ لگائے گئے گاڑی میں، تو وہ اسکریچ بھی تو ایسے اگر ویڈیو جنہوں نے جو پولیس نے وہ کی ہے ریلیز کی، اس میں تو ایسے بھی نہیں لگ رہا کہ کوئی تازی ہے، لیکن چلو مان بھی لے تازی ہے۔ تو گولیوں سے یا پتھروں سے تو یہ اسکریچ نہیں آتے، پھر یہ پولیس کے گاڑیوں پہ اسکریچز کہاں سے آتے، کیسے آتے؟ اس کا جواب میرے ناظرین ہی دے سکتے ہیں، لیکن میں اتنا سمجھوں گا، کہوں گا کہ آج کا ڈرامہ اسلام آباد کے منشیوں کا بری طرح ناکام ہو گیا۔ ناظرین یہ تھی آج کے اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔